آرمی چیف نے کشتی حادثے کے لیے خصوصی سرچ آپریشن کی ہدایت کر دی ہے۔ ننکانہ صاحب کے قریب دریائے راوی میں الٹنے والی کشتی میں لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن دوبارہ شروع ہو گیا۔ پاک فوج کے غوطہ خور بھی امدادی کارروائیوں میں حصہ لینے پہنچ گئے۔ حادثے میں 3 افراد جاں بحق اور 100 سے زائد لاپتہ ہوئے، 50 کو بچا لیا گیا۔ بدقسمت کشتی دریائے راوی میں سید والا سے اوکاڑا جا رہی تھی کہ کنٹینر کے ساتھ ٹکرا کر الٹ گئی، جس سے 3 افراد جاں بحق اور 100 سے زائد لاپتہ ہوئے۔ ریسکیو ٹیموں نے 50 افراد کو زندہ نکال لیا۔ گزشتہ روز اندھیرے کے باعث لاپتہ افراد کی تلاش روک دی گئی تھی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حکم کے بعد پاک فوج کے غوطہ خور ریسکیو آپریشن کے لیے پہنچ گئے اور صبح ہوتے ہی لاپتہ افراد کی تلاش شروع کر دی۔ دریا کنارے لوگوں کی بڑی تعداد اپنے پیاروں کی راہ تک رہی ہے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ حادثے کا ذمہ دار ٹھیکیدار ہے۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ حادثہ گنجائش سے زیادہ لوگوں کو سوار کرنے کے باعث پیش آیا۔